صدري ويسر لي امري وهو عقده من لساني يفقه قولي. بیٹا آج الحمدللہ اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے ایک سولیڈیریٹی واک ہم نے یہاں پہ کی ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم واپس آئے ہیں تو یہ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ ایک ہمارا یہ سمجھ لیں کہ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی تھا اور آج کے دن 27 اکتوبر کو جو کشمیر ہے ہمارا اس کے اندر بھی انڈین فورسز جو ہیں پارٹیشن کے ٹائم کے بعد وہ اللیگلی آج کے دن داخل ہوئے تو آج کمیموریٹ کرتے ہیں ہم جو پیلسٹائن ہے ان کے لوگوں کے ساتھ اور کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بھی کیونکہ اس تنازع کے اندر ایک اللہ رب العزت کی طرف سے جو ٹائمنگ کا ایلیمنٹ ہے وہ بھی سیم ہے تو 1947 کے اندر کشمیر کے اندر یہ ایشو ہوا اور پھر 48 کے اندر برٹش نے ہی جو پیلسٹائن ہے اس کی زمین کو بھی انہوں نے ڈیوائڈ کیا حالانکہ جو فلسطین کی زمین ہے یہ عربوں کی زمین ہے اور مسلمانوں کی زمین ہے اور بہت عرصے سے جو ہے مسلمانوں کا یہاں بھی خود مان قاتل وجہ الحق وجہ الباطل ان الباطل کان اب انہیں دور چراغے روپے زیبا لے کر جناب صدریانی رکھا میں نے نگاہ کو ماضی کی طرف موڑا تو اس قدر تاب لگی تھی کہ آنکھیں اس ماضی کی چمک سے چن جانے لگی دل تو پارا پارا بھی تھا مگر یہ احساس بعد میں ہوا کہ باپ کا عمر بیٹے کو اگر ازبر ہو باپ کا عمر بیٹے کو اگر ازبر ہو میں نے فلسطین کے معصوم بچوں کو دم توڑنے دیکھا تو میں غمزدہ ہوا میں نے اپنی مظلوم بہنوں کی خدا سنی تو دل میں درد محسوس کیا میں نے اپنے بھائیوں کی بے بسی کو دیکھا تو بے اختیار ان کے لیے ہمدردی کے جذبات سے لبریز ہو گیا
میں نے اس کو ابو لحان دیکھا تو قبر نگار کو پکارتے ہوئے بھی شرمندہ ہونے لگا کہ جب اس کے گھر میں مجھے پکارا تو میں کچھ نہ کر سکا مگر اس سب سے بڑھ کر مجھے تکلیف اس وقت ہوئی جب میں نے ماضی کے روشن صفحات میں اپنی ابا کو دیکھا میں نے اس وقت کی آواز دی کہ مگر اس وقت گلاسوں کے بجائے محمد بن قاسم آتا تھا کچھ اس وقت کی پنجہ کفر میں تھا مگر اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے تھے بھائی اس وقت بھی پکارتے تھے مگر اس وقت زمین پیر کونے سے دوسرے کونے تک کوئی جگہ ایسی نہ تھی جہاں پکارے جانے والوں کے گھوڑے نہ پہنچتے ہوں میں نے اپنے جذبات کو ان پرزن سینوں کے مقابلے میں شکست خوردہ محسوس کیا اے لوگوں سنو تمہارے ابا تو وہ تھے کہ دریا کی دنانی جن کا راستہ نہ روک پاتی تھی تم ابا بن نافع کو کیوں نہیں دیکھتے کہ جس نے مالک الملک پر یقین کرتے ہوئے اپنے گھوڑے دریا میں دلا دیے تھے آج تم جہاد کے نام پر اس بات کو کیوں کرتے ہو کیا تم باقی گھوڑوں میں نہ رہے جو شمشیر پہ روزے کے بغیر بھی میرے دل لڑا کرتے تھے تم نہیں جانتے کہ ہر دور میں وقت تمہارے ابا کے ناموں سے ہی دہا جایا کرتا تھا اور ہاں تم نہیں جانتے تم ان لمحات کی لذت کیا جانو کہ جب زندگی کے بجائے بہت سے زیادہ محبت ہوا کرتی تھی تم نہیں جانتے وہ عام سے محسوس ہوتا تھا کہ اقبال کی کرم نے صفحات پر بکھیرا تھا وہ امت کے سینے میں ایک پہاڑ محسوس ہوتا ہے کہ تمہیں آواز جپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی تمہیں آواز جپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ پیچھے عبداللہ پیچھے عبداللہ پیچھے پیچھے پیچھے